السلام علیکم جی، آج لوگ ہم آئے ہیں جی مکہ کے حراج بازار میں، جدھر سارا کچھ پرانی چیزیں ملتی ہیں، ہر چیز پرانی، ہر چیز آپ کو ادھر سے پرانی ملے گی جی، مشینیں، اے سی اور کتنا رش ہے جی. بڑے بڑے کلین، پتہ نہیں بھائی عمران 150 ہر قسم کی چیز بھائی. میں ذرا ویڈیو بناوا یہ دیکھیں جی، واشنگ مشینوں کی گاڑی، 100 ریال کی واشنگ مشین، کوئی بھی یہ صحیح ہوتی ہیں تقریباً.